صل على محمد وآل محمد. دو جہاں میں مسرت امام زامن کی، ہے دو جہاں میں مسرت امام زامن کی، ہوئی ہے آج ولادت امام زامن کی، ہوئی ہے آج ولادت امام زامن کی، جو جانتا ہے حقیقت امام زامن کی، جو جانتا ہے حقیقت امام زامن کی، انہی سے پوچھیے عظمت امام زامن کی، اللہ نے زامن کو زامن بنا کے بھیجا ہے، خدا نے زامن و سامن بنا کے بھیجا ہے، یہ منفرد ہے فضیلت امام زامن، سفر پہ جاؤ تو اس بات کا خیال رہے، سفر پہ جاؤ تو اس بات کا خیال رہے، ہو اپنے ساتھ ضمانت امام زامن. ہر ایک حادثہ ٹل جائے گا خدا کی قسم، ہر ایک حادثہ ٹل جائے گا خدا کی قسم، اگر ہو دل میں محبت امام زامن کی، خلوص سے دل سے عقیدت سے التجا کیجیے، خلوص سے دل سے عقیدت سے التجا کیجیے، نصیب ہوگی زیارت امام زامن. یہ حادثات کی دنیا ہے ہر قدم پہ قریب، یہ حادثات کی دنیا ہے ہر قدم پہ قریب، ہے آدمی کو ضرورت امام زامن، ہے دو جہاں میں مسرت امام زامن کی، ہے دو جہاں میں مسرت امام زامن کی، ہے آج ولادت امام زامن کی. جیتے رہو جیتے رہو.